سابق اٹارنی جنرل، چیف الیکشن کمشنر اور ماہر قانون فخر الدین جی ابراہیم چل بسے۔ 92 برس کی عمر میں کراچی میں انتقال ہوا۔ مرحوم کی نماز جنازہ کے بعد نور باغ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ سمیت دیگر ججز اور مقتدر شخصیات نے شرکت کی۔ جسٹس ریٹائرڈ فخر الدین جے ابراہیم کے انتقال پر وزیر اعظم عمران خان، صدر مملکت، آرمی چیف سمیت سبھی سیاسی رہنماؤں نے افسوس کا اظہار کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل قمر جاوید باجوہ نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ ملک کی سیاسی قیادت نے جسٹس ریٹائرڈ فخر الدین جے ابراہیم کے انتقال کو بڑا نقصان قرار دیا۔ 1928 کو بھارتی شہر احمد آباد میں پیدا ہوئے اور اپنے کریئر میں اہم عہدوں پر فرائض سر انجام دیے۔